الله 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 مگر یاد تھیزو یہ چھو ڈولبرار گمس بیش گرانگل گمس بیش واریہ گمس تی غلط فہمی مز مبتلا تمن کیا گو تمن گو یت پٹھن تم گو یت پٹھن ڈول تم مو دب دعوتش کم صرف یہ یوت بس ترے دو بس یہ یوت مدرس کم گئی ویسل مولانا اعجاز صاحب المدرس یہ چھین دعوت اس مزن یہ چھین خدا تعالی اس نے واتی بس یہ بہت زیادہ گلو ہے اور گمراہی ہے امو لوکو پروس حضرت مولانا پیر ذوالفقار نقش بندی دامت برکات ہم استی تشوز اللہ تعالی اس نے واتی مزن وقت کین دیتو متھس شیخ الاسلام پاکستان حضرت علامہ تقی عثمانی صاحب دامت برکات ہم سو امو لوک پرسان وہ تھوڑی اللہ کے راستے میں انہوں نے اللہ کے راستے میں وقت دیا ہی نہیں ہے یہ گمراہی ہے یہ گمراہی ہے اور یت وتہ پہ حضرت مولانا شاہ محمد الیاس صاحب حضرت مولانا یوسف صاحب حضرت مولانا انعام الحسن صاحب حضرت مولانا زبیر صاحب حضرت مولانا عمر صاحب پالن پوری رحمت اللہ علیہم اجمعین و دعوت و تبلیغ اس کی اصلی منہج اس سے ہٹ کر ہے توے ون سانو اکابر و دعوت و تبلیغ اپنے منہج سے ہٹ رہا ہے وہن وہن تائیں کرک محنت سدن وہن تائیں کرک محنت جب مانا نہیں تو نکل گئے جب مانا نہیں تو نکل گئے کون شخص ہیکن کن تی جائے متعلق ون تھی کہیں مرکز یہ قیامت کے دن تک ہے یہ کوئی نہیں کہہ سکتا یہ تی رود مکہ شریف مرکز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس پہ مکہ شریف تراون یت مکہ شریف کی مقدس سرزمین مزن ہزارہ پیغمبرن ہنز قبر شو بلکہ مشہور روایت چھو جس حکیم چھو خانہ کعبہ شریف اس نکور نزدیک تت بن کن چھو حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام سنس قبر مبارک اس مس کچا اس پت برائی گمس وہ دوسری بات ہے تاریخ یہ بھی کہہ رہی ہے کہ حکیم مس بن چھو حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام سنس قبر مبارک اور وقت پیغمبر ذبیح اللہ یمن ناو آو تھا اللہ تعالیٰ سے وتہ مزہ پن گردن پیش کر یہاں تو مکہ شریف مرکز نہیں رہا اور یم وقت مکہ شریف مرکزی نفر درائے مکہ شریف مرکزیت گئی ختم پت مدینہ پاک حضرت صدیق اکبر سندس دورس مز فاروق اعظم سندس دورس مز عثمان غنی سندس دورس مز اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن بالکل ابتدائی دورس مز رود مدینہ پاک مرکز یل مدینہ پاکس مز تبدیلی آئے مرکزیت ختم ہو گئی حضرت علی کوفہ تشریف لے گئے مرکزی اشخاص ام وقت دائے پھر مرکز نہیں رہا یہاں کام مقصود ہے یہاں جگہ مقصود نہیں یہ گئی اسی عشقہ تھا یت مسجد شریف اس مزر اگر پنج گانا نماز آسن خدا نہ خواستا یا پرن مسجد تو ہے اس کا تقدس برقرار ہے مگر اب مسجد مسجد کی حیثیت سے نہیں رہی ہے مسجد کا احترام یہ وجہ سے بنگلہ والی مسجد کے ساتھ ساتھ ہمارے تمام اکابر جڑے ہوئے ہیں تتن گلین تو کوچن لبن تو دوبن تو درنن سے سانن اکابر محبت اور تعلق سانن یمن قابل احترام اکابر شورا دامت برکات ہم بے پناہ عقیدت لیکن جب کام وہاں نہیں ہا تو وہ نکل گئے یہ ہیک نہ کہاں ونت کہ قیامت کس دوہس تائے مرکز بنگلہ والی مسجد اس ون یہ خدا کی قسم یہ قیامت کے دن تک ہے یا سوران مے پہ گئی وہائی نازل نعوذ باللہ من ذالک نہ ام سی ون سو فیصد غلط سو فیصد غلط سو فیصد غلط یہاں مکہ مرکز نہیں رہا یہاں مدینہ پاک کی مرکزیت ختم ہو گئی یہاں کوفہ کی مرکزیت ختم ہو گئی پھر گرناتا مرکز بنا گرناتے کی مرکزیت ختم ہو گئی پھر دہلی مرکز بنا پھر دیوبند مرکز بنا بنگلہ والی مسجد کے ساتھ مرکز بنا اللہ تعالیٰ جس سے کام لینا چاہے جس جگہ لینا چاہے اللہ کسی زمانے کے ساتھ مقید نہیں ہے کسی مکان کے ساتھ مقید نہیں ہے وہ ورا الورا ہے جب کام کی حیثیت سے کام کی بے ادبی ہوئی تو اللہ تعالیٰ اس کام کی نعمتوں کو ان سے چھین لیتے ہیں میر گو ون بجے اس لکش اس پت سہ وزو کن جائے میں میلو سو تھی ڈنڈے لے کر آئے سامان اور ہتھیار لے کر آئے ہمارے ان بوڑھوں کو یت مس کہ علماء تھی اس ان کو زخمی کر کے گئے میر ٹھک واقعہ اور کن جائے ہم تران شب گزری یم تران شب گزری کر
أس كرون تمن هندس معاملس مز مداخلت أم كرون سينس معاملس مز مداخلت كام كرتي رهو جرتي رهو آر وكنش الحمد لله يش پتمي أكابر شورا نوند اخلاص پن نجاي سش تالي پت پتمن دون وحر نمازن خاص طور پر كي وكنش الحمد لله تقريبا 90% عالمي سطحس پتن شورا سيد سين أكابر علماء 90% الحمد لله رب العالمين 90% تجسي بوزي تجلس 90% عالمي تجزيت يا ربوش الحمد لله رب العالمين حال حالي گو بنگلاديش مزن بوان حق نه يم كات كين مگر يم وقت تالي شيوان دل شو گسا انسان مجبور اش ام حوال يم واري فون کالز اش گسا مجبور يوان نه خاطر ورن سون مزاج اوس نه كين اندرا شپراو اندرا شپراو اس پر سن اکبر وینختای روز شپراو مگر وہ بھی اب کھل کے بیان کر رہے کشیر انسان بڑ بڑ ذمہ دار علماء صاحب کھول کے بیان کر رہے اب کھول کے بیان کر رہے اس مجبوری ہز کتس کال سروز دین اور دعوت کے حوال استصالک شکار گسان ہز خاص خاص افرادن ہند اجتماع گو بنگلہ دیش مزن بقول راوی پانچ لش لوک ہز پانچن شن لشن لوکن مز ہز اخ لش علماء حضرات بنگلہ دیش مز علماء ہز تعداد واریہ زیادہ بہ یمن دون دار العلوم دیوبندس مز اس پران تو بنگالی ناو تم ہز اصلی آسان بنگلہ دیشی حتن ہند استعداد اسمس پرت ویری اس کافی تعداد اسمس اور سارے قر ات پٹھن اتفاق سائس تہتی بوزمت الحمدللہ بنگلہ دیش اسمس مکمل طور پر پابندی منس پاکستان وغیرہ سورہ الحمدللہ لہذا محنت کرن شو ضرورت دراصل شو اس پنن گناہ ہز اس پنو گناہ سیت ولن اس کر کے مبالغہ آ رہی تھی اور ام حوال تشوی تحسیتن تفصیل سان کت کرن اس تشو مبالغہ آرائی کرن کنی اور یت کائن پیٹ شو بہرحال بشار ستی اور عجیب و غریب کت دی اس حتی کہ کنو شت پسنم تس مزد یم وقت حضرت مولانا انام الحسن صاحب رحمت اللہ علیہ یم دنیا شم تشریف نیوان اس ام پت شو بازت اور اطلاع میلان مراقبن ہند ذریعہ دعاون ہند ذریعہ کیا دعوت و تبلیغ کا یہ عالمی اور عالی کان مشورے سے چلے گا کوئی امیر نہیں ہے یہ وجہ پسنمت پہ زاس پندرہس تائیں عالمی اور عالی کام کے لیے کسی کو اب تک امیر بنایا نہیں گیا یہ وجہ حضرت جی اول حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ حضرت جی ثانی حضرت مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت جی سالس اصل پہ بوجھو حضرت مولانا انعام الحسن صاحب ویک تان کس اللہ ول سی پہ آمت چاہے ہو طبقہ آس چاہے یہ طبقہ آس حضرت جی راب سم حضرت جی چی نا ویک تان آمت لہٰذا آپ خود بنے اور امیر بنتا نہیں ہے امیر کو بنایا جاتا ہے یعنی اول دوم تو سوم ترے سورم آوی نو ویک تان نش کسن زیو پہ نہ ہہ ونت یہ تو بہت بڑی چیز ہے حضرت شیخ مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ سن مثال شریف سپدان سن 1402 تم بروٹھ اس کیا تھان کھلبلی باسان 1402 ہجری ہجری یعنی آج 1430 آز بروٹھ 17 ویری تم انتقال گسان آز بروٹھ 40 ویری وقت مدینہ پاک اس تشریف نمت کھلبلی گئی ابتدائی دورس من شروع 40 ویری بروٹھ یہ اوتر قس کھین مگر ات پہ وار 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 محنت کر چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سن زیارت اس حضرت شیخ مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ بکثرت سپدان بکثرت سپدان بکثرت سپدان یہ کتابن مز لکھت حضرت مولانا زبیر الحسن صاحب آثار و احوال بڑ موٹ کتاب حس تس من واقعات لکھت شاید شو کہم ایگزرسائز نمبر باب نمبر کہ تس من بڑ تفصیل سار مجھ برہ کن سی کتاب گری تس من بڑ تفصیل سار اور حضرت مولانا شاہد صاحب سہرم پوری دامت برکات تم تہ بڑ وضاحت سار یم خواب بیان کرمت اور آو حکم کرنا کہ اب دعوت یہ عالمی کام دعوت کا یہ عالمی اور
عالی کام شورا ہی کی بنیادوں پر چلے گا اب عمارت نہیں ہے یہی وجہ شو سن 1455 پیٹھن 1455 پیٹھن تا ان دم وکنا شو زساس اردا اب تک کسی کے زبان پر چوتھا امیر آیا ہی نہیں ہے اول آو دوم آو سوم آو سوم پچھنا چورم مگر چوتھا اب تک کسی کے زبان پر آیا نہیں اس تکوینی نظام اللہ تعالیٰ حل تھوب ہپر شو عجیب غریب حالات عالمی سطح پر پیش یوان اے ورڈ ٹو دا وائز پانچن ورین تان چھ اس کھو محنت کر سمجھو تو پانچ ورین کم گئے کم سے کم پانچن ورین تان کھو محنت کر کونو شاتو تروس مانسو ترو 1923 یہ وقت اسلامی خلافت اور عثمانی خلافت آئی مکمل طور پر ختم کر اور بیت القوتن سیتن آو اک محد کر ترکی مذہب اور امک اثر روز برابر ایک سطح سوہی استا وکینا شو زساس اردہ تو 1923 اپ ٹو 2023 کس پاس ویری کو انشاء اللہ سما انشاء اللہ سما انشاء اللہ پانچ ویر پتہ سارسی دنیا مزہ انشاء اللہ اسلامی انقلاب اور ام اسلامی انقلاب بیس بن انشاء اللہ خاموش انداز مسل دعوت و تبلیغ کم آہ انشاء اللہ دیکھ حالات تکنی باقی وزمل گگرائے اوانی تو اچھا وزمل گگرائے نش کھسن البتہ اس پن تعلقات مولا سے کمزور گمت تش پرت کنس دائس امی احساس مدرس کس محتمم سبس شیخ الحدیث سبس تی مفتی سبس تی عالمس تمک سارے احساس سون رابطہ چھ مولا کائنات ست کمزور گمت اچھ انسانیت خاطر تڑپن وہ آنکھ چاہیے جو تنہائی میں کبھی انسانیت کے لیے روئے لیکن ساری دنیا امن خطر پریشان حال ساری دنیا کے بارے میں سوچنا ہے اس ظلم اور جبر امی حوال پر تعلقات اس اللہ تعالیٰ سے استوار کریں ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو ملے